عام خبر دیں گے آپ کو، شریف خاندان نے کئی گھٹیا کام بھی کیے ہیں، ایسا کہنا ہے جنرل ڈائرڈ امجد شعیب کا۔ جی عام خبر سے آپ کو آگاہ کریں کہ نواز شریف خاندان نے کئی گھٹیا کام بھی کیے ہیں، یہ کہنا ہے جنرل ریٹائرڈ امجد شعیب کا۔ جے ویو سے گفتگو کرتے ہوئے ان کا کہنا تھا کہ نواز شریف بالکل بھی دور اندیش انسان نہیں ہیں، نواز شریف نے کئی گھٹیا کام کیے ہیں، نواز شریف اور ان کے بچوں نے جائیدادیں سامنے آنے کے بعد طرح طرح کے جھوٹ بولے۔ ان کا کہنا تھا کہ نواز شریف نے قوم کو بیوقوف بنانے کی کوشش کی، نواز شریف نے پارلیمنٹ، عوام اور عدالت سے جھوٹ بولا، چودھری نثار کا موقف اصولی موقف تھا، نواز شریف دور اندیش انسان نہیں، اس لیے اسے ادراک ہی نہیں کہ بیانات کس طرح دینے چاہیے۔ انہوں نے مزید کہا کہ نواز شریف کا ممبئی حملوں سے متعلق بیان انتہائی احمقانہ تھا، اس کا یہ امکانہ بیان دشمن نے پاکستان کے خلاف استعمال کیا، نواز شریف کو ممبئی حملوں کے بیان کی طرح بیانات نہیں دینا چاہیے تھے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، مزید عام خبروں کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کیجیے اور دیکھتے رہیے اوصاف ڈیجیٹل۔